صاحب کتنی انویسٹمنٹ نیسیسری ہے کہ کسی کلائنٹ کا 20% انکریز اس کو ملے اس کی انویسٹمنٹ میں؟ دیکھیں جی، انویسٹمنٹ تو بیٹ آن سمجھے ایک سمندر کی طرح ہے. اس میں مثلاً آپ جتنا بھی چاہیں یہاں سے فیض حاصل کر سکتے ہیں، جتنا پانی چاہیے آپ کو مل سکتا ہے. تو آپ چاہیں اگر آپ کے پاس کم پیسے ہیں تو اس کے لیے بھی بیٹ آن ہے. سب بیسکلی بیٹ آن جو سب طبقات کے لیے، خاص طبقے کے لیے نہیں ہے. لوگوں کی یہ غلط تھنکنگ ہے جی کہ بیٹ آن جو صرف عمرہ کے لیے ہے یا پیسے والوں کے لیے ہے. ملک ریاض صاحب نے بیسیکلی چھوٹے لوگوں کا بھی خیال کیا ہے اور پیسے والے دونوں، ہر طرح کے طبقے جو ہے اس میں شامل ہو سکتے ہیں. اگر آپ سپوز کہ آپ کے پاس 20-25 لاکھ میں جو کہ نارمل کم از کم کتنے ہوں گے تو اس سے بھی آپ بیک گراؤنڈ میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ 20-25 کروڑ یا اس سے بھی زیادہ جانا چاہیے تو بیک گراؤنڈ اس کی بھی اپرچونیٹی آپ کو دیتا ہے. تو لہٰذا اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے کہ آپ اتنے پیسے لیں گے تو آپ کو انشاءاللہ جو 20-25 لاکھ لے کے آ رہا ہے اس کو بھی 20% تو میں کہتا ہوں ایک سال میں کچھ بھی نہیں ہے. انشاءاللہ سے کہیں زیادہ آپ کو پروفٹ ملے گا. اور سیم اس طرح اگر آپ 20-25 کروڑ جاتے ہیں تو آپ کو پھر بھی اس طرح ہی ہوگا. لہٰذا لمٹ کوئی نہیں ہے. میں آپ کو لمٹ نہیں بتا سکتا کہ آپ جتنے بھی پیسے لیں. مثلا اگر چھوٹے آپ کے پاس کم پیسے ہیں پھر بھی بیٹ آن آپ کو ویلکم کرے گا، اور اگر آپ کے پاس زیادہ پیسے ہیں تو بیٹ آن پھر بھی آپ کو ویلکم کرے گا. اچھا، ابھی آپ لوور طبقے کی آپ بات کر رہے تھے جی. تو اگر کوئی مڈل ارنر یا لوور طبقہ والا کلائنٹ آپ کے پاس آتا ہے ایز اے پراپرٹی کنسلٹنٹ کہ وہ کہتا ہے کہ میرے پاس 10 لاکھ روپے ہیں اور میں اپنا گھر لینا چاہتا ہوں، جی. اسی گھر لینے کی خواہش ہے، 10 لاکھ روپے اس کے پاس ہے، تو وہ کیا ایسی چیز بائی کرے یا کہاں وہ انویسٹ کرے کہ وہ مڈل ارنر گھر لینے کے قابل ہو؟ 10 لاکھ میں دیکھیں جی، اگر فرینکلی آپ کو بتاؤں تو آج کل تو بہت مشکل ہے. آپ کو ان بڑے شہروں میں جیسے لاہور، اسلام آباد اور راولپنڈی میں 10 لاکھ میں گھر بننا بہت مشکل ہے. لیکن ملک ریاض صاحب نے ہمیشہ چھوٹے طبقے کا، غریب طبقے کا خیال کیا ہے. اس لیے انہوں نے مثلاً ایک سوسائٹی اناؤنس کی تھی بیٹ آن لاہور اورچرڈ میں، جس کا نام LCO لو کوسٹ اورچرڈ تھا. اس میں انہوں نے 5 مرلے کا پلاٹ، 8 مرلے کے پلاٹ اور اس کے علاوہ عوامی ملا کے نام سے 3 چیزیں اناؤنس کی تھیں. 5 مرلے کا پلاٹ انہوں نے دیا تھا 6,60,000 کا، اور 8 مرلے کا پلاٹ تھا 8,80,000 کا. اس طرح عوامی ولا جو کہ پورا چھوٹا سا سمجھیں آپ ولا بنا ہوا تھا، جو چھوٹی فیملی کی آئیڈیل لوکیشن تھی کہ 2 بیڈ رومس تھے، کچن تھا اور کچن ہے بلکہ، اور اس میں ڈرائنگ جو ہے TV لاؤنج بھی ہے. تو وہ سب ملک ریاض نے صرف 5 لاکھ اور 8,000 روپے میں دیا تھا، جس کی ویلیو آج بھی اگر آپ لینا چاہیں تو مثلا اس میں ملک صاحب نے اس کو ریٹ کو کنٹرول کیا ہوا ہے. اس کی ویلیو آج بھی آپ 25 سے 30 لاکھ کے درمیان ہے کہ آپ ایک پورا سمجھیں آپ پورا ایک سیکٹر لے سکتے ہیں. آپ ایک فیملی، چھوٹی فیملی جس میں میاں بیوی اور سمجھیں ان کے والدین، کیونکہ 2 بیڈ روم ہے، اسی لیے آپ وہاں پہ رہ سکتے ہیں. تو وہ 28 سے 30 لاکھ میں انشاءاللہ آپ کو آج بھی مل جائے گا. اس کے علاوہ ذیشان صاحب، آپ کا کی ٹو سکسیس کیا ہے اس بزنس میں، بینگ اے سکسیسفل بزنس مین ان دا ریئل اسٹیٹ مارکیٹ؟ کی ٹو سکسیس تو جناب یہی ہے کہ آپ جو بھی کام کریں ایمانداری کے ساتھ کریں. کبھی مثلا اپنا فائدہ کم اور دوسرے کا فائدہ زیادہ سوچیں. اگر آپ اس طرح کریں گے، الحمدللہ ہمارے ساتھ سیٹی اینڈ سنز میں اس طرح ہوتا ہے کہ سپوز ایک کلائنٹ ہمارے پاس آیا ہے تو اللہ کا شکر ہے ایک دفعہ ہمارے ساتھ بزنس کرنے کے بعد دوبارہ کہیں بھی نہیں جاتا. میرے الحمدللہ 10-12 سال پرانے کلائنٹ ہیں جنہوں نے ایک دفعہ مجھ سے بزنس کیا تھا، اور جب بھی بلکہ خود بھی دوبارہ ساتھ آئے ہیں اور اپنے دوستوں کو، رشتہ داروں کو، سب کو انہوں نے ہمیں پریفر کیا ہے. تو الحمدللہ کبھی مثلا کس ایک ابھی کچھ دن پہلے میرے پاس بندہ آیا تو اس نے بھی یاد رہا کہ میں نے آپ سے تقریباً 8-9 سال پہلے ایک پلاٹ لیا تھا. مجھے اس بندے کی شکل بھی یاد نہیں تھی، لیکن اس نے کہا جی میں نے پلاٹ لیا تھا، میں دوبارہ پلاٹ لینا چاہتا ہوں. تو الحمدللہ ہمارے آفس سے ساتھ نہیں آیا. تو جی میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ اگر آپ محنت سے دل لگا کر، ایمانداری سب سے بڑی چیز، ایمانداری کے ساتھ اگر آپ کام کریں تو وہی سب سے بڑی کی ٹو سکسیس ہے. کیونکہ آج کل کے دور میں لوگ اکثر خواب سب سے باغ دکھا دیتے ہیں اور بعد میں ہوتا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن الحمدللہ ہمارے بیری ٹاؤن میں، میں کیونکہ آتھرائزڈ ڈیلر بھی ہوں بیری ٹاؤن کا، تو ہم لوگوں نے اس کو کافی سیکیور کیا ہوا ہے. ہماری ایک یہاں پر سمجھے کمیٹی بھی بنی ہے جو کہ چیز کو دیکھتی ہے کہ کوئی ایسا بندہ کسی کلائنٹ کے ساتھ فراڈ نہ کرے. بیسیکلی بیٹ آن خود بھی دیکھتا ہے، بیٹ آن خود سیکیور کرتا ہے کلائنٹ کو. تو سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آپ خود ایماندار ہوں، اپنے مثلا لوگوں کو اپنے سے لوگوں کی انویسٹمنٹ اس طرح کریں جس طرح وہ پیسے آپ کے ہیں. کسی کو کلائنٹ نہ سمجھیں، مثلا ہر ایک کو اپنا سمجھ کے پیسے لگائیں. پھر ایک تو یہ ہے کہ پیسے بڑے احتیاط سے لگاتے ہیں، اور دوسری پھر پروفٹ آپ کوشش کرتے ہیں کہ اچھے سے اچھا پروفٹ حاصل کریں. تو الحمدللہ میری ہمیشہ سے یہی کوشش رہی ہے کہ میں اپنے کلائنٹس کو اس طرح ڈیل کروں جس طرح وہ کلائنٹس سے میرے اپنے فیملی ممبر ہیں، اور میں ان کے پیسے اس طرح انویسٹ کروں جس طرح میں اپنے ذاتی پیسے انویسٹ کر رہا ہوں. تو الحمدللہ مجھ سے کوئی بھی بندہ کبھی بھی ایک دفعہ آ گیا تو اللہ کے فضل و کرم سے وہ دوبارہ کہیں اور نہیں جاتا. وہ الحمدللہ ہمارے ادارے سیٹی اینڈ سنز کے ساتھ اٹیچ رہتا ہے. تو اس بزنس کا ریئل اسٹیٹ جو انڈسٹری ہے
یہ اتنی پاپولر کیوں ہے پاکستان میں؟ دیکھیں جی ریئل اسٹیٹ جو ہے آج کل دیکھیں اگر کوئی ہمارے جس طرح سب جانتے ہیں ہمارے ملک میں انرجی کی تھوڑی کرائسز ہیں. اگر کوئی بندہ پیسے والا جو جس کے پاس پیسے ہیں اور انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے وہ انڈسٹری زون میں جاتا ہے تو اس کو کئی پرابلمس کا سامنا ہوتا ہے. فار ایگزامپل اس کو لیبر کو کافی ڈیل کرنا پڑتا ہے, لیبر کی کافی پرابلم ہوتی ہے. پھر انرجی سیکٹرز ہیں, الحمد للہ گورنمنٹ کام تو کر رہی ہے لیکن فی الحال ابھی تک انرجی سیکٹر ہمارے یہاں پر کافی زیادہ گیس کی پرابلم ہے, الیکٹریسٹی کی پرابلم ہے. تو ریئل اسٹیٹ ادارہ ایسے جی دیکھیں جس طرح آبادی بڑھتی جا رہی ہے پاکستان کی, اگر آپ اپروکسیمیٹلی ابھی بھی آپ دیکھیں 20 سے 22 کروڑ ہمارے ملک کی آبادی ہے, تو ہر بندے کو گھر تو ضروری ہے. مثلا گھر ایک جس طرح کھانا ضروری ہے, سانس لینا ضروری ہے, اس طرح گھر چھت آپ کے لیے ضروری ہے. تو یہ ایک تیزی سے پھیلتا ہوا صرف پاکستان کے لیے نہیں پوری دنیا میں ریئل اسٹیٹ کا جو فیکٹر یعنی کہ بزنس ہے یہ پوری دنیا میں سب سے بڑی انڈسٹری ہے. سب سے زیادہ انویسٹمنٹ پوری دنیا میں اگر کسی ایک چیز میں ہے, کسی ایک انڈسٹری میں ہے تو وہ ریئل اسٹیٹ کی انڈسٹری ہے. ریئل اسٹیٹ دنیا کی سب سے بڑی انڈسٹری ہے جی. دیکھیں اگر آپ کہیں پہ پر جائیں آبادی بڑھتی جا رہی ہے جس طرح پوری دنیا کی بڑھتی جا رہی ہے, ہمارے ملک کی ماشاء اللہ کو زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہے, تو ہر بندے کے لیے چھت ضروری ہے, گھر ایک ضروری ہے. بلکہ کئی ہمارے سیاستدان بھی اپنے اداروں میں مکان کا استعمال کر چکے ہیں. تو سب سے بہترین سب سے سیکیور, اب دیکھیں یہ ایسا ایک انویسٹمنٹ ایسی ایک سیکٹر ہے کہ اگر کوئی اوورسیز بندہ جو پاکستان میں موجود نہیں بھی ہے تو وہاں سے بیٹھا ہوا وہ اپنے کسی فیملی ممبر کے تھرو یا کسی کے تھرو یا ہم لوگوں کے تھرو وہاں سے بیٹھا ہوا اس کام کو کر سکتے ہیں. یہ انتہائی آسان اور انتہائی منافع بخش کاروبار ہے. تو یہ ایک ضرورت بھی ہے اور منافع بخش کام بھی ہے. لہٰذا سب سے بہترین جو ہے وہ ریل سیکٹر جو ہے میں سمجھتا ہوں اس میں انویسٹمنٹ میں پاکستان سے باہر بھی لیکن اسپیشلی پاکستان میں سب سے محفوظ اور سب سے منافع بخش جو ہے وہ سیکٹر وہ ریل اسٹیٹ ہے. تو یہاں پر انویسٹمنٹ میرا خیال ہے کرنی چاہیے اور لوگ کرتے ہیں الحمدللہ. تو اس ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں Jaidaad.com.pk جیسی آرگنائزیشن یہ اس کو کس طرح پروموٹ کر رہی ہے, اس کے بارے میں آپ کی کیا؟ دیکھیں جی Jaidaad.com یا اس طرح کی جس طرح اور بھی ویب سائٹس یا جو بھی ادارے ہیں ان کا ماشاءاللہ بڑا اچھا اس کے ساتھ کنٹریبیوشن ہے جی. دیکھیں ہم لوگ تو اپنے کام کرنا ہے, ہم نارملی پہلے اخبار میں ایڈس دیتے تھے یا ٹی وی میں چلاتے تھے ایڈس, لیکن آج کل انٹرنیٹ کا دور ہے. آج کل سمجھیں سوشل ورکنگ زیادہ ہو رہی ہے تو لوگ بجائے اس کے کہ اخبار بھی کئی لوگ نہیں دیکھتے, ٹی وی کئی دیکھنے لوگوں کا کام ہوتا ہے, لیکن انٹرنیٹ ایک ایسی ہے کہ لوگ اپنے موبائل میں کہیں بھی بیٹھے ہوتے ہیں تو اس کا زیادہ استعمال یوز جو ہے وہ انٹرنیٹ کا ہو رہا ہے. تو آپ لوگوں کا کنٹریبیوشن سب سے زبردست یہ ہے کہ آپ لوگوں کے تھرو ہمیں اوورسیز کلائنٹ کافی ملتے ہیں اور لوکل لیول پہ بھی پاکستان لیول پہ بھی کافی زیادہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہمیں ہیلپ ملتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں جی آپ لوگ بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور ایسے کام کو مزید آپ کو پھیلانا چاہیے. اچھا فائنلی کوئی آپ ریویو دے دیں کہ انویسٹر اپنی انویسٹمنٹ کو سیکیور کیسے کر سکتا ہے, دیکھیں جی اس کو زیادہ بڑھا کیسے سکتا ہے؟ دیکھیں جی سب سے بہترین جو میں آپ کو بتاؤں اگر آپ بحر ٹاؤن کے حوالے سے بات کریں تو ایک اوورسیز کسٹمر جو باہر بیٹھا ہوا ہے وہ صرف انویسٹمنٹ پہ سیکنڈ چیز سمجھے. انویسٹمنٹ سب سے پہلے اگر آپ وہ اکثر ہمارے بحر ٹاؤن میں لاہور کراچی اور اسلام آباد میں اگر دیکھا جائے تو زیادہ تر جو فیملیز رہ رہی ہیں اوورسیز رہ رہی ہیں, وہ اوورسیز فیملیز جو ہے اس سے بحر ٹاؤن کو کیوں چوز کر رہی ہیں؟ وہ اس لیے چوز کرتی ہیں کہ وہ باہر بیٹھ کے انہیں پتہ کہ یہاں کے انوائرمنٹ اتنا زبردست اتنا اچھا انوائرمنٹ ہے, یہاں پر آپ کی سیکورٹی رسک کسی بھی قسم کا کچھ بھی نہیں ہے. لوگ پریفر کرتے ہیں ڈی ایچ اے سے زیادہ لوگ پریفر ہمارے بحر ٹاؤن کو کرتے ہیں. ڈی ایچ اے میں ایک تو کاسٹ کافی زیادہ ہے, مثلا پلاٹ کافی کاسٹلی ہے, اس کی نسبت بحر ٹاؤن میں کافی کم ہے. اور سہولیات کے مطابق اگر سہولیات کے حوالے سے اگر آپ بات کریں تو سب سے بہترین جو ہے وہ یہاں پر نہ لائٹ کا ایشو ہے, نہ پانی کا ایشو ہے, نہ گیس کا ایشو ہے, نہ سیکورٹی کا ایشو ہے. آپ کو کسی بھی قسم کا زندگی گزارنے کے لیے اگر کسی بندے کا بحر ٹاؤن میں گھر ہے تو یہاں پر بحر ٹاؤن میں پارکس دیے ہیں, ماسک مسجد دی ہوئی ہے, شاپنگ سینٹر ہیں, پیٹرول پمپس ہیں, ہر طرح کی سہولت. ایون کہ میں ایک چیز کہوں گا جی جو لوگ اکثر نہیں کہتے کہ گریو یارڈ قبرستان بھی بہت بڑی سہولت ہے جو کہ نارمل اسٹیٹس نہیں دیتی. تو یہاں پہ قبرستان بھی کیونکہ زندگی بہت اللہ کے ہاتھ میں جو بھی دنیا میں ہے جس میں جانا تو ہے, تو قبرستان کی بھی ایک سہولت جو ہے یہاں پر موجود ہے ہر طرح کی. اگر آپ نے ذاتی اگر بحر ٹاؤن کے رہائشی ہیں تو آپ بحر ٹاؤن سے باہر سے اپنے پرسنل کام مثلاً اپنے فیملی ممبر وغیرہ کو اگر آپ بحر ٹاؤن سے باہر رہتے ہیں ان سے ملنے کے لیے جانا دے تو جائیں, ادروائز آپ کو پوری دنیا کی تمام تر سہولتیں بحر ٹاؤن میں ملیں گی. تو لوگ اس لیے پریفر کرتے ہیں اوورسیز کلائنٹس, یہاں کا جو پیسے والا طبقہ ہے وہ پریفر کرتا ہے کہ میں جو بحر ٹاؤن میں انویسٹمنٹ کروں یا میں بحر ٹاؤن میں رہائش اختیار کروں. ایون کہ جو لوگوں کا گھر نہیں ہے جو بھی افورڈ نہیں کر سکتے ان کی خواہش ہے. میرے پاس کئی لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں جناب ہماری خواہش ہے کہ ہم بحر ٹاؤن میں اپنا ہمارا گھر ہو, ہمارے بچے یہاں کے اتنے اچھے ماحول میں پرورش پائیں, صاف ستھرا ماحول ہے, یہاں کی سیکورٹی بڑی اچھی ہے. بلکہ کئی لوگ ایسے بھی ہیں میرے کلائنٹس جنہوں نے اپنے شہر کے اندر گھر سیل کر کے بحر ٹاؤن میں انہوں نے پرچیز کیا ہے. تو لہٰذا جناب میں تو سمجھتا ہوں کہ آپ اس حوالے سے دیکھیں تو سب سے بہترین اپرچونٹی اور سب سے بہترین رہائشی جگہ جو ہے وہ بحر ٹاؤن ہے. اور اس کے علاوہ آپ بحر ٹاؤن تشریف لیں اور ساتھ یہ بھی خیال رکھیں کہ کسی
ایسے انऑتھرائزڈ ڈیلر کے پاس آپ نہ انویسٹمنٹ کریں. کسی آتھرائزڈ ڈیلر میں الحمد للہ ہمارا آفس سیٹھی اینڈ سنس بیرنگم کا آتھرائزڈ ڈیلر ہے, ہمارا آتھرائزڈ ادارہ ہے. ہم رشتہ تقریباً 12 سالوں سے اس سے ریلیٹڈ ہیں اور الحمد للہ ہمارا پورے پاکستان میں نام ہے. تو آپ لوگوں سے یہی ہے جی کہ آپ آئیں, کسی بھی اچھی اسٹیٹ پہ آپ جا کے کام کریں تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہی ہوگا. ٹھیک ہے جی, تھینک یو سر.